مسلم دشمن بل، بھارتی پولیس کا طالبات پر بہیمانہ تشدد، چنائی، بنگلور، ممبئی میں مظاہرے، مودی کا اپنے لوگوں کے خلاف جنگ کا آغاز، مودی سرکار کے ظلم پر امریکہ میں بھی تشویش کی لہر دوڑ گئی۔ امریکی محکمہ خارجہ نے بیان میں کہا کہ شہریت ترمیمی ایکٹ سے متعلق بھارت میں حالات پر گہری نظر ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ نے بیان میں بھارت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ جمہوری اقدار کو مد نظر رکھتے ہوئے مذہبی اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ کرے۔ احتجاج کرنے والوں سے بھی تشدد سے باز رہنے کی اپیل کی گئی ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ مذہبی آزادی اور یکساں سلوک کا احترام جمہوریت کے بنیادی اصول ہیں۔